اس کانفرنس کے روح روان اور اسی ادارہ میں شعبہ تنویر اقراط کے صدر مدرس میری مراد جس کو حرم کے امام سدیس کہیں کہ بھائی اب حد بندی ہو گئی ہے تو پاکستان کا سدیس ہے میں عرب کا سدیس ہوں تشریف لاتے ہیں جناب قاری عبد الودود عاصم صاحب جو اپنے مشہور کن انداز میں تلاوت قرآن مجید آپ کے سامنے فرماتے ہیں میں ابھی اس مرکز کے منتظمین اپنے بزرگوں کا ذکر کر رہا تھا تو مجھے میرے بزرگ میرے بڑے بھائی محترم شیخ محمد یعقوب صاحب حافظہ اللہ وہ فرما رہے تھے کہ ہمارے ساتھ سب سے زیادہ کوشش اور محنت ہمارے قاری عبد الودود عاصم صاحب کی ہے ہم سب کی طرف سے ساری انتظامیہ کی طرف سے قاری عبد الودود صاحب کو مبارکباد بھی دیں اور ان کا شکریہ بھی ادا کریں کہ انہوں نے اور میں یہ بات بجا طور پر کہہ رہا ہوں حالانکہ وہ ہمارے ساتھی ہیں ہمارے دوست ہیں ہم ایک ہی استاد سے فیض یافتہ ہیں لیکن پھر بھی ایک دفعہ ان کے حکم کے بعد ہم نے الحمدللہ سر کے بل چل کے آنا تھا لیکن پھر بھی بار بار رابطہ ہو رہا ہے ہر بندے کے ساتھ کہ بھائی مرکز ٹرپل لارنس روڈ میں پہلی عظیم الشان محفل حسن قرات میں آپ حضرات کی شرکت انتہائی ضروری ہے تو میں تمام انتظامیہ کی طرف سے قاری صاحب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور ان کی اس محنت کو داد بھی دیتے ہیں دعا بھی دیتے ہیں اللہ پاک ان کی اس محنت کو قبول فرمائے اور اس مرکز کو جہاں ہمارے فاضل بھائی حضرت علامہ اقتسام الہی ظہیر نے قرآن و سنت کی گرنے بکھیر کر آباد کیا ہوا ہے یہ قرآن کی قراءات کی روشنی بکھیر کے اس مرکز کو تادیر آباد رکھیں تلاوت کرتے ہیں جناب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال نوح رب انہم عصونی واتبعوا من لم یزدہ مالو بسم الله الرحمن الرحيم
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيب ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض إن الله عليم خبير بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم. الله